نماز پڑھنے کا مسنون طریقہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف لائے, اس کے بعد ایک شخص آیا اور نماز پڑھنے لگا. نماز کے بعد اس نے آ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا. آپ نے سلام کا جواب دے کر فرمایا کہ واپس جا کر دوبارہ نماز پڑھو, کیونکہ تم نے نماز نہیں پڑھی. چنانچہ اس نے دوبارہ نماز پڑھی اور واپس آ کر پھر آپ کو سلام کیا. آپ نے اس مرتبہ بھی یہی فرمایا کہ جا کر دوبارہ نماز پڑھو, کیونکہ تم نے نماز نہیں پڑھی. تین مرتبہ اسی طرح ہوا. آخر اس شخص نے کہا کہ اس ذات کی قسم جس نے آپ کی بعثت حق پر کی ہے, یعنی حق کے ساتھ آپ کو نبی بنا کر بھیجا ہے, میں تو اس سے اچھی نماز پڑھنا نہیں جانتا, اس لیے آپ مجھے اچھی طرح نماز کی تعلیم دے دیجئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب نماز کے لیے کھڑے ہوا کرو تو پہلے تکبیر کہو, پھر قرآن مجید میں سے جو کچھ تم سے ہو سکے آرام آرام سے پڑھو, یعنی سورۃ الفاتحہ اور اس کے بعد کی قرآت کی طرف اشارہ ہے. اس کے بعد رکوع کرو اور اطمینان سے رکوع میں جاؤ, یعنی جلدی نہ کرو. اس شخص کو جو آپ نے بار بار نماز پڑھنے کے لیے کہا تھا, اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ بہت جلدی یا تیز نماز پڑھ رہا تھا, اس کی نماز میں اطمینان نہیں تھا. پھر سر اٹھاؤ اور پوری طرح کھڑے ہو جاؤ. پھر جب سجدہ کرو تو پوری طرح سجدے میں چلے جاؤ. پھر سجدے سے سر اٹھا کر اطمینان سے بیٹھ جاؤ. دوبارہ پھر اسی طرح سجدہ کرو. یہی طریقہ نماز کی تمام رکعتوں میں اختیار کرو. اس شخص نے قیام, رکوع اور سجود اچھی طرح ادا نہیں کیے تھے, اسی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے نماز لوٹانے کا حکم فرمایا. یعنی جلدی میں پڑھی ہوئی نماز گویا نماز ہی نہیں, اس شخص نے گویا پڑھی ہی نہیں. اچھی نماز یعنی فرض سنت نفل جس طرح آپ نے سکھائی پڑھی جائے تو فی رکعت کم از کم 3 منٹ لگتے ہیں, اور فجر کی نماز میں کم از کم 5 منٹ فی رکعت, کیونکہ فجر کی نماز میں زیادہ تر لمبی صورتیں پڑھنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے کہیں زیادہ وقت بھی فی رکعت لیتے تھے, یعنی یہ منیمم ہے. قرآن اور دعاؤں کا ہر لفظ پورا پورا معروف طریقے سے عربی لہجے میں ادا کیجئے. بہتر ہوگا کہ ایک نماز بآواز بلند پڑھ کر کسی دوسرے کو سنا دیجئے, اس لیے کہ انسان اپنی غلطی خود نہیں پکڑ پاتا, انسان کو خود نہیں پتا چلتا کہ وہ کہاں غلط ہے. ہر نماز یہ سمجھ کر پڑھیے کہ یہ آپ کی آخری نماز ہے, یعنی ہر نماز کو بہترین بنانے کی فکر ہو, کیونکہ کوئی نہ کوئی نماز تو آخری ہونی ہی ہے. تو بہتر ہے کہ ہر نماز اسی طرح پڑھی جائے تاکہ آخری بھی اچھی سی پڑھی جا سکے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی رکعت کے قیام کا اندازہ عام طور پر بقدر 30 آیات قرآنی, اور دوسری رکعت کے قیام کا اندازہ اس کا آدھا تھا. یعنی پہلی رکعت طویل ہوتی تھی اور دوسری رکعت اس سے آدھی طویل ہوتی تھی, یعنی اگر پہلی رکعت میں 30 آیات پڑھتے تو دوسری میں 15 تقریباً. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فجر اور مغرب کی نماز میں سورہ طور کا پڑھنا بھی ثابت ہے, فجر اور مغرب کی. اس سے پتہ چلتا ہے کہ مغرب کی نماز بھی بہت جلدی نہیں پڑھنی چاہیے. نہیں, بعض اوقات آپ نے وہ قرآت جو فجر میں کی, اور فجر کی قرآت طویل ہوتی ہے, تو وہی مغرب میں کی, تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ مغرب کی نماز بھی وقت لے کر پڑھنی چاہیے. آپ اپنی نماز کا جائزہ اس حدیث کی روشنی میں ضرور لیجئے, کیونکہ نماز مسنون طریقے سے نہ پڑھی جائے تو وہ منہ پر مار دی جاتی ہے. مسنون نماز پڑھنے کی تفصیل کے لیے ہماری کتاب 1000 منتخب احادیث ماخوذ از بخاری شریف نماز کا بیان پڑھیے. یہ انہوں نے بخاری کا ترجمہ لے کے اس میں سے ریپیٹیشن نکال کر ایک کتاب اردو میں چھاپی ہے. اچھی مفید کتاب ہے, کوئک ریفرنس کے لیے سب کے لیے وہ اچھی ہے انشاءاللہ. اس میں آپ دیکھیے کہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ ویکینڈ پر آپ نماز نبوی کا ایک ایک ٹاپک پڑھا کریں گے, تو صبح میں اگر آپ 5 سے 7 منٹ بھی اسپیئر کریں تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اس کا ایک ایک حصہ, جو ایک ایک عنوان, وہ سہولت کے ساتھ پڑھا جائے گا. طریقہ کار اس کا یہ ہوگا کہ آپ اپنے ساتھ پینسل رکھیں, جہاں جو بات سمجھ میں نہ آئے اس کو انڈر لائن کر لیں, اور پھر اس کے بعد آپ اس کے بارے میں لکھ کر سوال دے دیں تو اپنے پاس نوٹ کر لیجئے. یعنی آپ نے صرف ایسے نظر نہیں گھمانی کہ ہاں وہ ہمیں ہوم ورک ملا تھا تو میں نے ایک ساری لائنوں کو نظر ڈال لی ہے, نہیں,
سمجھ کر پڑھیں، رک رک کے پڑھیں، جو لفظ مشکل لگیں، جو بات سمجھ میں نہ آئے اس کو انڈر لائن کریں، کوسچن لکھیں اور اس کے بعد یہاں لکھ کر چھوڑ دیں تو آپ کو جواب دیا جائے گا انشاءاللہ. الہدا کی سائٹ پر یہ کتاب موجود ہے، وہاں سے بھی آپ سن بھی سکتے ہیں. بہتر یہی ہے کہ آپ سن کر پڑھیں اس کو، کیونکہ اگر ہم نمازیں پڑھ بھی رہے ہیں اور درست طریقے پر نہیں پڑھ رہے، سنت کے مطابق نہیں پڑھ رہے، تو ویسے ہی گویا نہیں پڑھ رہے. اور نماز تو وہ چیز ہے جس کا سب سے پہلے حساب ہوگا قیامت کے دن، اور جب تک کوئی نماز کے پرچے میں پاس نہیں ہوتا وہ آگے نہیں جا سکے گا. یعنی یہ ہوم ورک صرف یہاں کا نہیں ہے، یہ تو آخرت کا بھی ہے جس کے لیے سب کو تیاری کرنی چاہیے. ٹھیک ہے.